بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. الحمد لله ثم الحمد لله، ماہ رمضان مبارک کی بابرکت ساعتیں ہمیں نصیب ہو رہی ہیں. خوب سے خوب تر عبادت کیجئے، اپنے رب کو راضی کیجئے. یقیناً ناظرین کرام، رب کو راضی کرنے کے لیے سبحان اللہ کتنا مزہ آ رہا ہے. دن میں روزے کی حالت، رات کو قیام، تراویح کا اہتمام، سحور یعنی سحری کا اہتمام، افطاری کا اہتمام. رمضان مبارک کی برکات اللہ کریم ہم سب کو نصیب فرمائے. ناظرین کرام، رمضان مبارک کا مقصد سبحان اللہ تقوى اور پرہیزگاری ہے، اور تقوى اور پرہیزگاری حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی ادائیگی کے ساتھ ہی حاصل ہو سکتا ہے. ناظرین کرام، یقیناً ساتویں روزے کی ہم حفاظت کیسے کر سکتے ہیں؟ حقوق العبادی حقوق العباد کی ادائیگی کر کے، یعنی اگر ہم حقوق العباد کی بھی ادائیگی کریں تو انشاءاللہ ہم اپنے ساتویں روزے کی حفاظت کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اب ساتویں روزے کی حفاظت کے لیے ناظرین کرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری حدیث مبارکہ، جس کی راویہ سیدنا معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، کہ پیارے کریم آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بسا اوقات بہت سے لوگ ہیں جو ان لوگوں کے درجات کو، ان لوگوں کے مرتبوں کو حاصل کر لیں گے جو بظاہر بہت زیادہ نفل عبادت کرنے والے نہیں ہوں گے. یعنی دنیا میں بہت سے ایمان والے ایسے ہوں گے کل قیامت میں جن کے درجات بہت بلند ہوں گے. پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون ہوں گے؟ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ عمدہ اخلاق والے ہوں گے، وہ اعلیٰ اخلاق والے ہوں گے. وہ بظاہر کو اتنی زیادہ نفل عبادات نہیں کریں گے، وہ راتوں کو جاگیں گے نہیں، لیکن وہ مخلوق خدا کے ساتھ اچھا رویہ، اچھا برتاؤ کریں گے. اور یہ اچھا رویہ اور اچھا برتاؤ، یہ سبحان اللہ ان کے اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے اور اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کریں گے، تو کل قیامت میں اللہ کریم ان کے درجات کو بلند فرمائیں گے، اور دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کی محبتوں کو ان کے لوگوں کے دلوں میں ڈال دیں گے. تو ناظرین کرام، پیارے کریم آقا علیہ السلام کی یہ حدیث مبارکہ، یہاں تک کہ پیارے کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو بظاہر بہت زیادہ نفل عبادات کریں گے، بہت زیادہ سب کچھ کریں گے، لیکن وہ مخلوق کے ساتھ اچھا رویہ اور اچھا برتاؤ اور اخلاق، اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ نہیں کریں گے. تو یہ لوگ جو ہے ان کے لیے خطرہ ہے. اللہ اکبر، خطرہ کس بات کا ہے؟ کہ یہ جہنم میں جائیں گے اور اپنے اس بد اخلاقی کی سزا پائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بد اخلاقی سے محفوظ فرمائے اور اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. یقین ناظرین کرام، اس زبان سے قرآن پڑھ رہے ہیں، ذکر و اذکار کر رہے ہیں، عمدہ اخلاق کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو کیا فائدہ؟ آئیے کوشش کریں اس رمضان مبارک کے اندر، اپنی تربیت کیجئے، کوشش کیجئے، آپ بھی کریں، میں بھی کروں، اور انشاءاللہ اپنے گھروں کے اندر بھی ایک ماحول بنائیے. اللہ تبارک و تعالی مجھ گناہگار سے آکار کو بھی کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہم سب کو عمدہ اخلاق اللہ کریم اعلیٰ اخلاق نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز. آٹھویں روزے کے کیا، آٹھویں روزے میں کن اعمال کا ہم ذکر کریں گے، اس کا ذکر انشاءاللہ العزیز کل کی نشست میں وہ کریں گے، تاکہ ہم اپنے آٹھویں روزے کی بھی حفاظت کر سکیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.